جی ہاں صحیح ہے اچھا ماشاء اللہ مال تو یہ سونا ہے نواب مال ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت سونا محل ہے جی ہاں پھل اُلو ڈھکے کھڑے ڈٹھن میں ہوں تو جانے پھل دکھا جی ہاں چاچا محل تو بہت سونا ہے اللہ تک بخشے یہ ان کا اللہ کرم ہے